بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد ثناء اللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ سب دیکھنے والوں کو میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ یو اے ای کی فلائٹس بحال ہو چکی ہیں اور ہر دن فلائٹس اور ویزا کے حوالے سے نئی خبریں آ رہی ہیں۔ پہلے دبئی نے ویزا کی ایکسٹینشن دی تھی جو کہ 9 دسمبر 2021 تک ہے، اور اب اس کے بعد ابو ظہبی نے بھی اعلان کر دیا ہے کہ جن لوگوں کے ویزاز 22 اپریل کے بعد ختم ہوئے ہیں اور وہ اپنے ملک میں پھنسے ہوئے ہیں، ان کی ویزاز ایکسٹینڈ کر دیے گئے ہیں، اور جن لوگوں کے ویزاز 22 اپریل سے اب تک اس عرصہ کے دوران ایکسپائر ہوئے ہیں ان کے لیے ایک اچھی خبر ہے۔ اب ان کے ویزا کی مدت 9 نومبر 2021 تک ہے، اور اب آپ لوگ آرام سے ٹکٹ خرید سکتے ہیں۔ زیادہ مہنگی ٹکٹ آپ کو خریدنے کی ضرورت نہیں ہے، اب آپ کے پاس 9 نومبر تک کا وقت ہے، اور اس کے علاوہ آپ کا ویزا اسٹیٹس ایکٹیو ہونا چاہیے۔ جلدی میں آپ کو اس کے بارے میں بھی ویڈیو شیئر کروں گا جس میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کا ویزا سٹیٹس کیسے چیک کرنا ہے۔ یہ جو 9 نومبر تک کی ایکسٹینشن دی گئی ہے، یہ ابو ظہبی کے علاوہ شارجہ، عجمان، راس الخیمہ، ام القوین اور فجیرہ کے ویزا ہولڈرز کے لیے بھی ہے۔ امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ جلدی ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو اپڈیٹ کے ساتھ۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا اور دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کیجیے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔